बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको यूट्यूब चैनल VOT यानी वॉइस ऑफ ट्रुथ में खुश आमदीद है। शट अप, चुप हो जाओ, ये है वो आज का मौजू जिस पे मुख्तसरन बात की जाएगी। ये जो चैनल है वॉइस ऑफ ट्रुथ, इस पे जो 75 साला डंडे वाली सरकार है इसका अक्सर ज़िक्र करना पड़ता है। अब ये ज़िक्र इसलिए ज़रूरी है कि चंद तुर्रम खान तजिया निगार और वकला जो हैं वो आवाम को सब्ज़ बाग दिखाकर उनके जहन से इस ज़मीनी हकीकत को महव कर देते हैं कि इस मुल्क में असल हुक्मरान वो होता है जिसके पास डंडा होता है। इस नाम नहाद जमहूरी मुल्क में ताकत की तकोन में दो कोने, जिनमें एक कोना हमेशा डंडे वाली सरकार का होता है और एक दूसरा कोना जो होता है वो हमेशा एक पेज पर होते हैं। और फिर जब ये दो कोने एक पेज पर रहते हैं तो तकोन का जो तीसरा कोना होता है उसको फिर ये दो कोने तिगनी का नाच नचाते रहते हैं। अब रिटायर होने वाले तुर्रम खान चीफ जस्टिस साहब ने डंडे वाली सरकार के साथ मिलकर इमरान खान को चलता किया था। फिर अपनी रिटायरमेंट से चंद रोज़ पहले नैब तरमीम केस के बारे में फ़ैसला महफूज कर लिया। डंडे वाली मौजूदा सरकार की हदायत पर अपनी रिटायरमेंट से एक रोज़ पहले इस महफूज फ़ैसले का ऐलान कर दिया। अब इस वक्त जो नए तुर्रम खान चीफ जस्टिस साहब हैं उनकी बाज़ खसूसियात के बारे में हर कोई एक दूसरे से बढ़कर जो है वो गुनगुना रहा है या गीत गा रहा है, लेकिन इस ज़मीनी हकीकत को हमेशा ये लोग पसे पर्दा डाल देते हैं कि आला अदलिया सिर्फ़ मखसूस सियासी मामलात पर अपना फ़ैसला सुनाती है, लेकिन हर ऐसे फ़ैसले पर जो अमल दरामद होता है वो डंडे वाली सरकार की मर्ज़ी से होता है। अब जो नए तुर्रम खान चीफ जस्टिस साहब हैं उनको अदालत और पार्लियामेंट से मुतल्लिक सिर्फ़ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस पर फुल कोर्ट के ज़रिए बहस करने की इजाज़त दी गई है। अब आइन में दर्ज 90 रोज़ा इलेक्शन की शक, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कानून साजी, 9 मई के वाक़यात में स्पेशल मिलिट्री कोर्ट्स और इसी तरह रिटायर होने वाले चीफ जस्टिस साहब की तरफ से नैब तरामीम को कलअदम करार दिए जाने का जो मामला है, इन सब मामलात के बारे में फ़िलहाल डंडे वाली सरकार ने नए चीफ जस्टिस को वाज़े तौर पर शट अप कॉल दे रखी है। तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के तमाम सरकर्दा ओहदेदारान को इंतखाब से बाहर रखने का प्लान है। ये है असल मुद्दा उस नैब तरमीम को कलअदम करार देने और उस पर रिव्यू ना करने की वजह। जनवरी के आखिर में अगर मजबूरी के तहत इंजीनियर्ड इंतखाबात करा भी दिए जाते हैं तो नाज़रीन याद रखें कि डंडे वाली सरकार अपनी मर्ज़ी की हुकूमत जो है वो बनवाएगी। अब शहबाज और मरियम की जो फौरी उड़ानें लंदन की तरफ हुई हैं, ये ज़हन में रखें कि ये इसी सिलसिले की कड़ियाँ हैं। इमरान खान भी आहिस्ता आहिस्ता किस्सा पारीना बनता जाएगा। अगर आपको याद हो, डंडे वाली सरकार ने भुट्टो को भी गिरफ़्तार किया था, बड़ा पॉपुलर लीडर था वो, उस पर भी मुकदमा चला, जेल में रहा और फिर फांसी चढ़ गया। क्या किसी के कान पर जूं तक रेंगी थी उस वक़्त? अब इमरान खान पर भी 100 से ज़्यादा मुकदमात हैं, 46 रोज़ से वो जेल में है और अब गद्दारी के मुकदमा की शक भी डाल दी गई है। शेर अफजल जैसा वकील टीवी पर आकर खुल कर सब कुछ बता रहा है,
لیکن بدعمالیوں کے شکار یہ جو قوم ہے یہ سب اپنے حال میں مست ہیں۔ اگر عمران خان کو موت کی سزا بھی دے دی جاتی ہے یا عمر قید کی سزا ہو جاتی ہے تو لکھ لیں اس قوم کے کان پر جوں تک بھی نہیں رینگے گی، کیونکہ اس بدعمل قوم سے خدا بھی ناراض لگتا ہے۔ کاکاکس ایک خطہ ہے جو کہ مشرقی یورپ اور مغربی ایشیا کو آپس میں ملاتا ہے، جیسا آپ یہ نقشے میں دیکھ رہے ہیں۔ اس میں واقع ملک آذربائیجان اور آرمینیا میں 19 ستمبر کو یعنی 2 روز پہلے ایک 24 گھنٹے کی جنگ ہوئی۔ قبل ازیں ان دونوں ممالک میں 2020 میں 6 ہفتوں کی بھی جنگ ہوئی تھی۔ بہرحال اب یہ جو 2 روز قبل جنگ ہوئی ہے 24 گھنٹے کی، اس میں آذربائیجان نے اپنا علاقہ ناگورنو کاراباخ، یہ جو آپ نقشے میں دیکھ رہے ہیں، یہ مکمل طور پر آذربائیجان نے واپس لے لیا ہے اور آرمینین افواج کو بین کر دیا گیا ہے۔ اس علاقے میں ان سے ہر قسم کے جو ہیں وہ ہتھیار لے لیے گئے ہیں، اور روس اور ترکی کی وساطت سے جو معاہدہ کیا گیا دونوں ممالک میں، اس کے مطابق اس علاقے میں یعنی ناگورنو کاراباخ میں جتنے آرمینین ہیں جن کی تعداد 1,20,000 بتائی جاتی ہے، آذربائیجان نے معاہدہ میں یہ لکھا ہے کہ ان کو وہ تمام حقوق دیے جائیں گے جو اس علاقہ میں آذربائیجانین کو ہیں۔ حیرانی والی بات ہے کہ اس علاقہ کی کل آبادی 1,47,000 کے قریب ہے، جس میں سے 1,20,000 آرمینین ہیں، لیکن تاریخی طور پر اور جو جغرافیائی محل وقوع کے لحاظ سے یہ جو علاقہ ہے یہ آذربائیجان کا بنتا ہے۔ اب یہ جو مختصر سی جنگ ہوئی ہے 2 روز قبل 24 گھنٹے کی، اس کے بعد آذربائیجان نے آرمینیا اور اس کے ہم نواؤں کو بھی ایک واضح طور پر شٹ اپ کال دے دی ہے کہ اب آپ اس قصے کو بھول جائیں۔ بھارت میں یہ حالیہ G20 کانفرنس ہوئی تھی، تو اس میں روس کی حمایت میں بیان بازی کر اچھل کود کرنے والے نریندر مودی صاحب کو امریکی سربراہی میں جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ذریعے ایک سبق سکھلانے کی مساعی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ خالصتان تحریک کے لیڈر ہردیپ سنگھ نجر جو ہے، اس کے بعد ایک اور اسی تحریک سے رکھنے والے سکھ سکھا ڈونیکے کو بھی کینیڈا میں قتل کر دیا گیا ہے۔ اس بار جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جس کی سربراہی امریکہ کی ہوتی ہے، اس نے بھارت کو سبق سکھلانے کے لیے کینیڈا کی ذمہ داری لگائی ہے، اور کینیڈین وزیر اعظم ہیں وہ اس بارے میں کھل کے بیان دے رہے ہیں، اور انہوں نے کم از کم جو خالصتان کے لیڈر ہردیپ سنگھ تھے ان کے قتل میں بھارتی حکومتی ایجنٹ کو ملوث قرار دیا ہے، اور ان کے اس بیان کے بعد دونوں ممالک کے تعلقات میں خاصا تناؤ آ گیا ہے۔ اس وقت تک امریکہ اور برطانیہ بھی کینیڈا کی ہی طرفداری کریں، کیونکہ وہ بھی بہرحال انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا ہی حصہ ہیں۔ اب پاکستان کے عمران خان کے ساتھ جو معاملہ ہوا تھا اس کی کڑیاں بھی روس کی حمایت سے جا ملتی ہیں، اور روسی حمایت کی وجہ سے ہی عمران خان کی حکومت کو امریکی قیادت میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے وساطت سے چلتا کیا گیا تھا۔ لیکن اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ بھارت نہ تو پاکستان ہے اور نریندر مودی نہ ہی عمران خان ہے۔ نریندر مودی اپنی ذات میں ایک با کردار اور ہمت والا لیڈر ہے، اس کے لیے اس کا ملک بھارت اور بھارت کے مفادات اسے سب سے زیادہ عزیز ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ بھارت میں کوئی ایسی ڈنڈے والی سرکار نہیں ہے جو کہ بکاؤ مال ہو۔ اس لیے ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے نریندر مودی نے اپنی چھاتی یوں سامنے کر کے کینیڈا کو کہا ہے یو شٹ اپ، اور اس کو شٹ اپ کال دے دی ہے
دیکھتے ہیں اب کون اس میں کامیاب ہوتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔